ناظرین پٹھوا ڈاٹ کام کی طرفوں السلام علیکم جی. سرزمین پٹی صاحب جی یوکے بھی ہونے جی انہوں نے اپنے والدے گرامی فتح خان پٹی اور والدہ صاحبہ نے سالے سواب واسطے جی دویا محفل نے اہتمام کیا جی. ٹوک کنیال جی چوہ خالصہ نے نزدیک جی. تو ایک شعر اور اس کے بعد جو ہے وہ ختم شریف پڑھتے ہیں. جو انہوں نے کلام پاک ان کے بچوں نے انہوں نے خود پڑھی ہے وہ پانچ قرآن پاک اور جو میرے ذمہ تھی جو کلام پاک میں نے پڑھی ہے اور آپ حضرات نے جو سورہ فاتحہ وغیرہ جتنا بھی ذکر اذکار ہوا رب کائنات کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ رب کائنات اس کے صدقے سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زلف عنبری کا صدقہ ان کی والدہ صاحب اور والد صاحب اور دیگر جتنے بھی ان کے رشتہ دار لواحقین نسل در نسل آ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام کی بخشی فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا نبی اللہ. ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات
والحافظين فروجا والحافظات والذاكرين كثيرا والذاكرات اعد الله لهم مغفره واجرا عظيما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تهد الظالمين الا تبارا رب اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم يا رب العالمين جتنا بھی ذکر اذکار ہوا نافانی ہوئی اکار الصلات والسلام کی بارگاہ اقدس میں میرے مولا حضرت علیہ السلام پیش کیا گیا ختم پاک پڑھا گیا گھر والوں کی طرف سے جتنا بھی یہ اہتمام کیا گیا ہے کھانا پیش کیا گیا ہے مولا تمام کی تمام سعی اپنی بارگاہ لیے منظور و مقبول فرما مولا جتنا ذکر اذکار ہوا تلاوت کلام پاک ہوئی مولا اس میں جو کوئی کمی کوتاہی رہ گئی اپنی رحمت سے رسول اللہ کا واسطہ اہم پوری فرما کر اپنی بارگاہ لیے منظور و مقبول فرما مولا اکار الصلات والسلام کی بارگاہ اقدس میں پیش کرتے منظور و مقبول فرما آپ کی وسیلہ سے 124,000 رقم ہوئے شنبیا صحابہ صحابیات تابعی تبع تابعی اہل بیت شہداء کربلا شہداء شہداء بدر شہداء عدنان شہداء خیبر شہداء بدر آج تک جتنے بھی شہداء ہیں میرے مولا درجہ بدرجہ تمام کے ارواح کو اسال ثواب کرتے منظور و مقبول فرما خاندان نقشبندیہ چشتیہ قادریہ سہروردیہ پیران پیر محبوب سبحانی قطب ربانی شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی والبغدادی کے سرکار کو روح کو اسال ثواب کرتے منظور و مقبول فرما میرے مولا یہ دین جن بزرگوں کے وسیلہ سے چلتا چلتا آج ہم تک پہنچا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہم تمام کے ارواح کو اسال ثواب کرتے منظور و مقبول فرما مولا ان تمام پاک ہستیوں کے صدقے سے خصوص بالخصوص بٹی صاحب کی والدہ صاحبہ والد صاحب اور دیگر ان کے جتنے بھی سردار لواحقین ان سے تعلق رکھنے والے اس دنیا سے پردہ فرما گئے مولا تمام کی ارواح کو اسال ثواب کرتے منظور و مقبول فرما مولا ان کی والدہ کی قبر روشن فرما والد صاحب کی قبر روشن فرما قبر کے حساب و کتاب میں آسانیاں فرما میرے مولا ان کے والدین کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا بشریت انسان کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی مولا تیرے بندے ہیں تیرے محبوب کے امتی ہیں میرے مولا اتنے ہاتھ اٹھے ہیں ان ہاتھوں کا صدقہ جو ہاتھ تیری بارگاہ میں مقبول ہیں مولا ان ہاتھوں کا صدقہ میرے مولا اپنے محبوب کی زلفوں کا صدقہ ان کی قبروں کو روشن فرما ان کے گناہوں سے درگزر فرما جو نیکیاں کیاں بڑھا چڑھا کر اپنی بارگاہ لیے منظور و مقبول فرما میرے مولا تو غفور رحیم ہم تمام کے ہاتھ پر ہم کرم فرما اس گھر میں خیر برکتیں عطا فرما حاضرین کی ہم تمام کے جتنے بھی رشتہ دار لواحقین حضور کے جتنے بھی امتی اس دنیا سے پردہ فرما گئے مولا تمام کی بخشش فرما مولا بٹی صاحب کے اولاد میں رزق روزی میں خیر برکتیں عطا فرما ہمارے اس علاقے پہ ہمارے اس ملک پاکستان کی حفاظت فرما میرے مولا جو بھی پریشان حال ہیں اپنے محبوب کا صدقہ تمام کی پریشانیوں کو دور فرما جو بیمار ہیں چاہے گھروں میں ہیں اسپتالوں میں ہیں تمام کو شفا کلی عطا فرما جو اولاد کے طلبگار ہیں میرے مولا ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما اور جن کو اولاد جیسی نعمت عطا فرمائی ہے میرے مولا انہیں اپنی محبت اور اپنے پیارے محبوب کی محبت اور والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما میرے مولا اس محفل کا صدقہ ہم تمام کے ہاتھ پہ رحم و کرم فرما جو مانگ سکے وہ بھی ہمیں عطا فرما جو نہ مانگ سکے میرے مولا تو دلوں کو بھیدوں کو جاننے والا ہے ہماری دعاؤں کو التجاؤں کو منظور و مقبول فرما حج بیت اللہ روز رسول کی زیارت نصیب فرما اے جتنے بھی بزرگ ساتھی نوجوان چل کر اس مقدس محفل میں آئے ہیں قدم قدم پہ نیکیاں عطا فرما تمام کے حال پہ رحم و کرم فرما میرے مولا اتنے ہاتھ اٹھے ہیں جتنے بھی شہید اس دنیا سے پردہ فرما میرے مولا ان کے درجات بلند فرما میرے مولا خصوص بالخصوص ممتاز قادری جس نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پہ اپنی جان قربان کر دی میرے مولا اس کی قبر کو نور علی نور بنا میرے مولا قبر میں حضور کا دیدار نصیب فرما دل کی آمد کے رسول اللہ کی شفاعت نصیب فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم
وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على رسوله الهلك ونوره وزينته وقاسم وقاسم رزقه ومظهر لطف محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين برحمتك يا ارحم الراحمين.